اس بے اختلاف پہ مختلف اطراف سے نواب صاحب نے ایک پوائنٹ اٹھایا. کل کا سٹیٹمنٹ بھی یہ تھا کہ اس بے اختلاف پی ایس ڈی پی کا رٹ لگائے پھرے ہم اپنا کام کریں گے. تو یہ ساری چیزیں اس حوالے سے قابل غور ہیں. کبھی پچھلے ادوار کا سہارا لیا جاتا ہے کہ بلوچستان کی پسماندگی کا اصل بنیاد پچھلے ادوار ہیں. چلو ہم مان لیتے ہیں کہ یہ پچھلے ادوار ہیں اور یہ پسماندگی کے وہ بنے ہیں, ذرائع بنے ہیں, لیکن اس حکومت کو جتنا عرصہ ہوا ہے اس میں کارکردگی دیکھی جائے تو پچھلے ادوار کو اس سے اچھا سمجھا جائے گا. کم از کم تھوڑا بہت زمین پہ کام کی نوعیت کا پتہ چلتا تھا. کبھی کہا جاتا ہے کہ جی ریکروٹمنٹ پالیسی بہت پرانی ہے, ہم ایک نئی ریکروٹمنٹ پالیسی بنائیں گے. بنیادی چیز یہ ہے کہ اگر کوئی یہ عہد کرے, اگر یہ تہیا کیا جائے کہ غلط کام نہیں کرنا, تو جو قواعد اور ضوابط اس وقت ہمارے پاس ہیں ان کے تحت یقیناً کوئی برا کام نہیں کیا جا سکتا. اور اگر یہ تہیا کیا جائے کہ ریکروٹمنٹ پالیسی میں میرٹ کو مد نظر رکھا جائے گا, تو یقیناً کوئی بھی بلوچستان کا اسٹوڈنٹ بھی ناراض نہیں ہوگا. ایجوکیٹڈ پرسن جو بھی بلوچستان کا ہوگا وہ یقیناً خوش بھی ہوگا, کیونکہ ایک کلاس میں اگر 100 میرٹ کے لوگ ہوتے ہیں, ان کو پتہ ہے, وہ آپس میں کلاس فیلو رہے ہیں, وہ آپس میں ایک دوسرے کو جانتے ہیں, اگر ٹاپ والے کو اپرچونیٹی ملے گی تو 99 لوگ سیٹسفائی ہو جائیں گے, اور اگر ٹیل سے لیا جائے گا تو 99 لوگ فرسٹریشن کا شکار ہوں گے. یہ آسان سی پالیسی ہے. تو اس میں بھی آج ہم اپنے ان دوستوں کو یہی کہتے ہیں کہ ایک ہی پالیسی ہے, آپ یہ عہد کریں کہ ہم میرٹ کو اپنائیں گے, میرٹ کے مطابق اپوائنٹمنٹس ہوں گی, تو اس سے کسی کو کوئی گلا نہیں ہوگا. جو بھی اپوائنٹ ہوگا وہ باقی سارے مطمئن ہوں گے, کیونکہ ہر شخص کو اپنی حیثیت کا علم ہوتا ہے جب وہ کسی پیپر میں بیٹھتا ہے. لیکن اگر یہ نیپوٹزم کا شکار ہوگا اور سفارش کا شکار ہوگا یا کچھ اور ذرائع ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ ساری باتیں زبانی جمع خرچ کی ہیں. جناب سپیکر, ہم پی ایس ڈی پی کی بات جو کرتے ہیں ایسے نہیں کرتے. ہمارے ساتھ اس ایوان میں حکومتی ارکان نے واضح طور پہ یہ وعدہ کیا ہے, ہر ساتھی کا جو بھی جملہ ہے وہ محفوظ ہے, کہ بلوچستان کو ترقی دینی ہے, بلوچستان میں پینے کا پانی فراہم کرنا ہے, بلوچستان میں ایجوکیشن پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا ہے, بلوچستان میں صحت کا خیال رکھنا ہے, اور ہم سب اس بات پہ متفق ہوئے. اب 8 مہینے تک اگر یہاں ہم یہ بات کرتے ہیں کہ یہ 4 سیکٹر جو ہیں وہ ہمارا مطمئن نظر رہیں گے اور انہی پہ ہم اپنا کام کریں گے, تو اگست میں
ये सारी चीज़ें फाइनलाइज हो सकती थीं और सितंबर से उस पे काम शुरू हो सकता था और आज 82 अरब रुपए में से कम 60 अरब रुपए बलूचिस्तान में खर्च हो चुके होते। तो अब तक ये सारी चीज़ें मीटिंगों की नज़र रही, जिसकी वजह से हम ये कह सकते हैं कि जो 82 अरब का दस्तावेज़ था जिसमें इस असेंबली ने उस दस्तावेज़ को पास किया, वो असेंबली की प्रॉपर्टी बनी।